الحمد لله الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون صدق الله العظيم محترم المقام واجب الاحترام حضرات علماء کرام معزز مہمانان عزام محترم احباب و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج مورخہ 29 ربیع الثانی سن ہجری 1436 مطابق 19 فروری 2015 بروز جمعرات الحمدللہ جامعہ اسلامیہ عربیہ کاشف العلوم ایجوکیشن ٹرسٹ مانگرول کی خوشنما مسجد میں ایک جلسہ بعنوان مسابقۃ القرآن کریم میں جمع ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کا آنا قبول فرمائے. معزز مہمانان اعزام، ہم اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے بہت دور سے آئے ہوئے مہمانان کرام اور طویل مسافتوں کو طے کر کے تشریف لانے والے سامعین کی آمد ہمارے لیے باعث فرحت و شادمانی ہے، جس کا ہم شکریہ ادا نہیں کر سکتے کہ آپ نے اپنی مشغولیات اور لامتناہی ذمہ داریوں کو ترک کر کے جلسے کو زینت بخشی ہے، جس پر ہمارے احساس کی دنیا روشن ہو رہی ہے کہ اس پروگرام کو زیادہ بہتر شکل میں آپ کے سامنے پیش کرے، جس پر حسن ذوق، خوش الحان، خوشگوار لہجوں میں صحیح ادا و تلفظ میں تلاوت کلام اللہ ہو اور نعت نظم کا پرکیف اور پربہار سنگم ہو اور دلچسپ مکالمہ گلدستہ بھی جو دل و دماغ کی راحت و فرحت اور آپ کی روح کی تسکین اور معلومات کا سامان فراہم کرے. لہذا ہم نے اس بزم کو ظاہری اور معنوی دونوں حیثیتوں سے بہتر بنانے کی سعی کی ہے، جس کو کامیابی کے ساتھ اختتام پر پہنچانے کے لیے ہمیں آپ کی ضرورت ہے، آپ کے تعاون کی ضرورت ہے. بغیر آپ کے تعاون کے ہم اس پروگرام کی منزل طے نہیں کر سکتے. نیز ہم اپنے مہمان خصوصی جناب استاد الاساتذہ حضرت قاری المقری محمد صدیق صاحب سانسرودی دامت برکاتہم اور ان کے رفقا یعنی حضرت قاری عبدالعزیز صاحب دامت برکاتہم، شیخ الحدیث حضرت قاری عبدالستار صاحب دامت برکاتہم، حضرت قاری حسن صاحب دامت برکاتہم، جناب حضرت قاری عمران صاحب اور حضرت کے صحابزادے جن سے میری مراد حضرت قاری محمد صدیق صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہیں، حضرت مولانا قاری انیس صاحب، ہم بے حد شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری جہتی تعاون دے کر ہماری دعوت کو قبول فرمایا اور اپنی مخلصانہ دعاؤں سے بھی نوازا، اور حضرت کے ساتھ میں آنے والے حضرت کے رفقا بھی ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ حضرات آخر تک ہمارے دوش بدوش رہ کر جلسے کو کامیاب کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ جلسے کی کامیابی آپ کے ہاتھوں میں ہے. شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے. محترم بزرگوں، دیگر جلسوں اور پروگراموں کی طرح آج کا یہ جلسہ مسابقۃ القرآن کریم بھی ہے، اپنا ایک خاص مقام وقع رکھتا ہے، اور یہ اصول مسلم ہے کہ ہر باوقار شے کے لیے باکمال شخصیت، عظیم المرتبت انسان اور قائد کا ہونا ضروری ہے. ٹوٹے ہوئے دلوں کو بھی حوصلہ چاہیے،
ٹوٹے ہوئے دلوں کو بھی حوصلہ چاہیے، کارواں کے لیے بس مقتدا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہمارے اکابر دین و ملت کا یہ آئین عمل رہا ہے کہ ہر محفل، ہر جلسہ اور ہر بزم کے آغاز سے قبل ایک ایسی جامع اور پرعزم ذات کا انتخاب و انتظام کر لیا کرتے تھے، جس کے تحت و نگرانی اور قیادت و سیادت میں وہ پروگرام حسن انتظام کے ساتھ ابتدا سے انتہا کی سرحد کو عبور کر جائے۔ ہم بھی اپنے مصروفوں کی اتباع کرتے ہوئے قبل ازیں کے ایک اجلاس کا آغاز ہو، اس کی صدارت کے لیے ایسی شخصیت کا انتخاب کرتے ہیں جن کی ذات فکر و نظر، علم و عمل، فہم و فراست، فضل و کمال، حسن و جمال اور علم و متانت کا ایک حسین سنگم ہے، جہاں سے وعظ و کتابت اور صلاح و اصلاح کے تیز دھارے ابلتے ہیں، جن کا جمال علم اور حسن عمل ایک ایسا آب جو ہے جس کا شیریں اور شفاف پانی دلوں کی باد سموم سے جھلسی ہوئی کھیتیوں کو سبزہ زار اور مرغزار بنا دیتا ہے۔ اس سے میری مراد استاد الاساتذہ فخر گجرات حضرت مولانا حافظ قاری محمد صدیق صاحب ہیں، جامع علم و عرفان، قاری باوقار، قاری با کمال، شہنشاہ تجوید و قرات حضرت مولانا الحاج قاری المقری محمد صدیق صاحب دامت برکاتہم ہیں، جن کی صدارت پر ہم فرحت اور انبساط محسوس کرتے ہوئے اراکین بزم سے تائید کی کبھی امید رکھتے ہیں۔ اس عظیم محفل کی صدارت کے لیے جس عظیم شخصیت کا نام نامی اس میں گرامی پیش کیا گیا، بندہ اپنی طرف سے اور جملہ اراکین جامعہ کی طرف سے پرزور تائید کرتا ہے۔ محترم بزرگوں، آسمان و زمین کی ہر چیز کل تک معلومیوں اور افسردگی کی شکار تھی، آج عالم یہ ہے کہ آپ کے کھولیے پروفیسر کی اشوا ترازی، کان لگائیے تو نغمہ کی جا نوازی ہے، یعنی اس مقدس قرآن عظیم کی تلاوت باقاعدت سے ہم اپنی محفل کا آغاز کریں، کیونکہ قرآن مجید حق تعالیٰ کی وہ عظیم کتاب ہے جس کے نازل کرنے کے لیے جو فرشتہ منتخب کیا گیا وہ تمام فرشتوں سے افضل، جس نبی کا انتخاب کیا گیا وہ تمام انبیاء کے سردار، جو مہینہ منتخب کیا گیا وہ تمام مہینوں کا سردار، جو رات منتخب ہوئی وہ رات تمام راتوں سے افضل، جو زبان منتخب کی گئی وہ تمام زبانوں کے سردار، اور جو امت منتخب کی گئی وہ تمام امتوں میں اعلیٰ اور فاع۔ مہمان خصوصی میں فخر گجرات صدر القرا فلاح دارین حضرت مولانا حافظ قاری و مقری استاد الاساتذہ محمد صدیق صاحب زیر صدارت فخر گجرات صدر القرا فلاح دارین حضرت مولانا حافظ قاری و مقری استاد الاساتذہ محمد صدیق صاحب ہیں، حکم محترم میں حضرت مولانا حافظ قاری و مقری عبد العزیز صاحب دیولوی فلاحی دامت برکات ہوں، دوسرے حکم صدر القرا شیخ الحدیث حضرت مولانا قاری و مقری عبد الستار صاحب وڈالی، تیسرے حکم صدر القرا حضرت مولانا قاری و مقری حسن صاحب دارالعلوم چھاپی، ہمارے پروگرام کی باقاعدہ ابتدا کرنے جا رہے ہیں، یعنی قرآن کریم کی تلاوت کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں حافظ ابراہیم سلمہ کہ وہ آئے قرآن کریم کی تلاوت میں۔
پنے قرات کیا اختیار
کاش یہاں اب کھلی گل نما مقتدا مد بھی ہم میں سایہ نما مقتدا مد بھی ہم میں سایہ نما ایک زبا ہو کے سب ایک زبا ہو کے سب دے رہے صدا مرحبا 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 مدتوں سے ترستی تھی نظرِ جہاں کہ نصیب دید ان کی ہو ہم کو عطا میرے مولا کا کیسا کرم ہو گیا میرے مولا کا کیسا کرم ہو گیا لو شروع ہو گیا لو شروع ہو گیا ایک نیا سلسلہ مرحبا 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 جن کی آمد سے بزم خرامی سجی کے دعا ہوگی صادق وعاصم یہی ہو نصیب تم کو حمزہ صدا کی خوشی ہو نصیب تم کو حمزہ صدا کی خوشی کل کو جنت سے بھی کل کو جنت سے بھی آ رہی وہ ندا مرحبا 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 ماشاء اللہ محترم حضرات بھی پروگرام کی کامیابی وہ سامعین کا تعاون ہوتا ہے اتنا بڑا پروگرام بہت قلیل عرصے میں کم وقت میں کرنا اور اس کو مکمل کرنا اور ہونا یہ اللہ کی مدد اللہ کا فضل اور اللہ سبحانہ و تعالی کی رحمت کے بغیر ناممکن ہے اور اسباب کی دنیا میں آپ لوگوں نے جس طرح سے جامعہ کے ساتھ اپنی خلوص دل کے ساتھ محبت اور عقیدت اور جامعہ کے ساتھ والہانہ تعلق کا جو آپ نے ثبوت پیش کیا ہے وہ ہم کبھی فراموش نہیں کر سکتے اتنے بڑے پروگرام کے اندر آپ نے جانی مالی وقتی ہر طرح کا تعاون اور دعاؤں کے ذریعے سے بھی آپ نے اس پروگرام کی کامیابی کے لیے ہمارے شانہ بشانہ رہے تعاون کیا ہے یہ معصوم بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ لوگوں نے جو انعامات ہم تک پہنچائے ہیں ہمیں موصول ہوئے ہیں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کے سامنے اس کو پیش کر دیا جائے 11,500 روپے ہمارے دہلی گجرات ٹرانسپورٹ والوں کی طرف سے مجموعی انعام میں ملے ہیں 5,000 روپے پھول بہار بیکری کی طرف سے 4,000 روپے ایک مسلم بھائی کی طرف سے 1,500 روپے جناب جنتا پریس حاجی اسماعیل پڑھایا کی طرف سے 700 روپے نورانی فائبر حاجی عمر کادو کی طرف سے 5,000 روپے محمد حسین جالا پرمکھ نگر پالیکا سیوا سنگھ مانگرول کی طرف سے 2,000 روپے حسین مامن بیرا کی طرف سے 500 روپے الیاس موسا جیٹوا کی طرف سے 5,000 روپے سہیوگ فائبر گیلیکسی فائبر کی طرف سے 500 روپے ابراہیم احمد ڈھیرا کی طرف سے 313 روپے نیو پنجاب ڈیزل کامناتھ روڈ کی طرف سے 10,000 روپے ہمارے محسن مہربان خصوصاً ضلع جوناگڑھ اور سومناتھ گیر کے مکاتیب مدارس عبادت گاہوں کے محسن اور جن پر بہت ہم پر جن کا بہت بڑا احسان ہے دینی اعتبار سے اور اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت ساری ذمہ داری ان پر عائد فرمائی ہے اور ذمہ داری کو اوڑھے ہوئے ہیں شفا ہاسپٹل جامعہ دارالحسنیہ مانگرول کے صدر حسنیہ سارا کے ذمہ دار
ایچ ایس ہائی اسکول کے ذمہ دار اور ان سب کے ساتھ وقف بورڈ جہانگیر میاں کے وہ دائمی آجیون ٹرسٹ کے ٹرسٹی ہیں، ان سے میری مراد جناب حاجی حسن موسیٰ صاحب بیرا، ان کی طرف سے یہ مجموعی انعام میں 10,000 روپے موصول ہوئے ہیں، 1,000 روپے موسیٰ قاسم بھائی جیٹھوا، 1,000 روپے فاروق بھائی شیخا، 1,000 روپے حاجی ابراہیم حاجی محمد بھابلا، 2,000 روپے عبد الصدیق بیرا، 5,000 روپے حافظ فاروق حسین حکیم، 1,000 روپے ابوبکر احمد چھاپرا، 1,000 روپے فاروق عیسیٰ کادو، 1,000 روپے محمد بھائی گاجریا، 1,000 روپے حمید بھائی جاگا، 1,000 روپے ہارون بھائی عمریا، 500 روپے حسین عالم بیرا، 200 روپے حمید بھائی بجلی، 5,000 روپے شعیب ابراہیم بھابا سیکی سینٹر والے، 1,000 روپے داؤد حسین چوٹلی، 1,000 روپے حاجی حسن بخائی، 2,000 روپے یاسر حاجی عارف لوکھن والا، 2,000 روپے اقبال حاجی حسین چھاپرا ماجی پرمکھ نگر پالیکا سیوا سدن، 500 روپے عبدل بھائی بھاٹا نگر پالیکا مانگرول، 2,000 روپے عبدل حسن بھائی بکائی سبیا نگر پالیکا مانگرول، 3,000 روپے ایک مسلم بھائی، 3,000 روپے امید انٹرپرائز، 5,000 روپے حاجی سلیمان بھائی پٹیل ادے جی، 1,000 روپے عباس سلیمان بھائی بطخ، 1,000 روپے موسیٰ قاسم بطخ، 2,551 روپے حاجی موسیٰ داؤد کلارا، اور 2,551 روپے حاجی موسیٰ حاجی محمد حسین داؤد کلارا، 500 روپے ابراہیم ہارون ابراہیم جیٹوا، 2,000 روپے مقدر فائبر والے ابراہیم بھائی موبی کی طرف سے، 1,000 روپے نصیب فائبر کی طرف سے، 500 روپے حافظ حنیف چاند کی طرف سے، 1,500 روپے حاجی یوسف اسماعیل پٹایا کی طرف سے، 2,500 روپے ابراہیم بھائی صلی اللہ کی طرف سے، 1,000 روپے عبد القادر حسین حکیم کی طرف سے، 5,000 روپے اسماعیل محمد ڈیرا کی طرف سے، 1,000 روپے مولانا محمد اسماعیل کعبہ کی طرف سے، 2,000 روپے حاجی حنیف حاجی آدم بیجل کی طرف سے، 2,000 روپے سفیان حاجی عیسیٰ داولا کی طرف سے، 1,000 روپے خوشبو پال والے حاجی ابراہیم بھائی شورا کی طرف سے، 500 روپے ہارون بھائی پدایا صاحب ماسٹر کی طرف سے، 1,000 روپے نور الیکٹرک سے مولانا قاسم جڑا کی طرف سے، 500 روپے جیٹھوا واسن بنڈا کی طرف سے، 500 روپے پان والے کی طرف سے، 500 روپے ابراہیم محمد پٹیل پلمبر والے کی طرف سے، 300 روپے الفلاح آڈیو سینٹر کی طرف سے، جزاک اللہ واحسن الجزا۔ اس کے علاوہ آپ حضرات کو جو کھانے کے اندر مدعو کیا گیا ہے، آپ کے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے، یہ صاحب خیر حضرات میں صفحہ اول میں جنہوں نے بڑا حوصلہ دیا اور یوں فرمایا کہ 1,00,000 سے جتنا بھی زیادہ خرچ ہو جائے آپ اس کی فکر نہ کریں، آنے والے مہمان کا کامل طور پر اکرام ہونا چاہیے، جتنا بھی خرچ ہو اس کی ذمہ داری میری ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے معاون اور ان کے ساتھیوں کو پیدا کر دیا تو انہوں نے ساری تیاری بتائی ہے، لیکن اس وقت ہم نے ان کی طرف سے 50,000 روپے ہمیں موصول ہوئے ہیں، ساری ذمہ داری لی ہے، اس کے علاوہ اور ساتھیوں کی طرف سے بھی کھانے کے انتظام میں بڑی مدد ملی ہے، 50,000 روپے حاجی داؤد پٹیل گورڈی والا کی طرف سے ہمیں موصول ہوئے ہیں، جزاک اللہ احسن الجزا۔ اس کے علاوہ 10,000 روپے ہمارے حاجی موسیٰ حسن صاحب بیرا، جن کی ذمہ داریاں اور جن کے احسانات اس علاقے کی طرف بہت زیادہ ہیں، انہوں نے بھی آنے والے مہمانوں کے اکرام کے لیے کھانے کے جو انتظام ہیں اس میں 10,000 روپے دیے ہیں۔ اس کے علاوہ 10,000 روپے حاجی امین اور حاجی عبد المجید اے ایم ٹریڈنگ کی طرف سے، اور 10,000 روپے الفقیرہ ہوٹل کی طرف سے، 10,000 روپے نور الیکٹرک کی طرف سے، 2,000 روپے امید انٹرپرائز حافظ صاحب کی طرف سے، 2,000 روپے حنیف بھائی اور گورا کھٹارا کی طرف سے، 1,000 روپے احمد قاسم بطخ دودھوالا کی طرف سے، 1,000 روپے حاجی احمد حاجی پٹیل کی طرف سے، 1,000 روپے مولانا محمد اسماعیل کعبہ کی طرف سے، 1,000 روپے حنیف حاسم پٹیل بورڈ ایسوسیشن کے پرمکھ حنیف بھائی گاما کی طرف سے، اور 1,000 روپے حاجی احمد حاجی پوپٹ کی طرف سے، 5,000 روپے اسماعیل عیسیٰ بلی دلال کی طرف سے، یہ رقم ہمیں آپ کے دعوت کے لیے موصول ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام دینے والوں کو، ان عطیات کرنے والوں کو دنیا آخرت میں اپنی شان کے مطابق بہتر سے بہتر بتا نصیب فرمائے، جزاک اللہ احسن الجزا۔ اب ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھائیں۔ مسابقۃ القرآن کریم کی ہم ابتدا کرنے جا رہے ہیں، مصاحب اول کو میں دعوت دے رہا ہوں، گجراتی میڈیم کلاس 8 کے ایک ہونہار طالب علم عزیزم ریحان محمد حسین پٹھان سلمہ کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ آئے اور ترتیلن تلاوت پیش کرے۔ بسم اللہ من الشیطان
Oh,
محترم حضرات، یہ طالب علم اس کی عمر مکتب پڑھنے کی اور مکتب ہی کا یہ طالب علم ہے، یہ ناظرہ خواہ ہے، اور اسکول کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کی یہ سیاحت اور یہ تجوید کی رعایت جو ہم اور آپ نے سماعت فرمائی، اسکول کی محنت کے ساتھ ساتھ ان کے قرآن کریم کی سیاحت اور تجوید کی یہ محنت، اور ان کے اساتذہ کی رات دین کی دوڑ دھوپ یہ ہمارے سامنے اس وقت ظاہر ہو رہی ہے۔ اگلے مساہمین میں اسی طرح گجراتی میڈیم کے ایک ہونہار طالب علم عزیزم حمزہ یونس چھاپو سرکبو کو میں دعوت دے رہا ہوں، آئے اور تدبیر تلاوت قرآن کریم پیش فرمائے۔ گجراتی میڈیم کلاس پانچ کے ہونہار طالب علم عزیزم یونس چھاپو سرکبو،
دنیاوی تعلیم کے اندر لگ رہے ہیں، جنہیں قرآن کریم کی تدبیر، ترتیل، تجویر کیا ہوتا ہے جن کے کانوں میں نہیں پڑی تھی، الحمدللہ یہ اساتذہ کی محنت، انتظامیہ کی کاوشیں، ان کی فکروں کا یہ نتیجہ ہے جو ہم اور آپ سماعت کر رہے ہیں۔ اگلے مصاحبین کو بلانے سے پہلے بسد احترام میں دعوت دوں گا جامعہ کے مدیر اعلیٰ ہمارے استاد محترم مفتی داؤد احمد صاحب کو کہ آپ اپنی نشست پر تشریف فرمائیں۔ گجراتی میڈیم کلاس آج کے تاریخ میں عزیزم صفوان مولانا سلیمان سلم ابو تشریف لائیں اور تدبیراً تلاوت کلام پیش فرمائیں۔ عزیزم صفوان مولانا سلیمان، گجراتی میڈیم کلاس کے نویں کلاس کے طالب علم عزیزم فیضان ہارون پڑھایا آئیں اور ترتیل تلاوت کلام پیش فرمائیں۔ عزیزم فیضان ہارون پڑھایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ
की तरफ से
محمد برایا کی طرف سے 500 روپے ابراہیم موسیٰ کعبہ کی طرف سے 2000 روپے ہارون احمد جیٹوا کی طرف سے 1000 روپے حاجی حنیف حاجی عبد السوڈا بھٹری والوں کی طرف سے اور 4 اساتذہ کو ایک صاحب محمد حسین بھائی پٹھان نے 2000 روپے دیے ہیں. اس کے علاوہ یہ عزیز طلبا کو گھڑی کی شکل میں انعام موصول ہوا ہے. فرح اول کے اول دو سوم کے لیے 3 گھڑی اور فرح دو کے اول دو سوم کے لیے 3 کل 6 گھڑیاں موصول ہوئی ہے حافظ حذیفہ گجراتی کی طرف سے. اس کے علاوہ ہارون بھائی پڑھایا صاحب ماسٹر کی طرف سے اول آنے والے کو 300 روپئے, دوم آنے والوں کو 200 روپئے, سوم آنے والے کو 100 روپئے اور ماسٹر داؤد بھائی بھاٹا کی طرف سے مسابقت القرآن کے اندر حصہ لینے والے کو 1900 روپئے دیے جاتے ہیں اور اس طرح سے ایک مسلم کی طرف سے 500 روپئے. جزاک اللہ واحسن الجزا فی الدارین. اگلے مسائل کو میں دعوت دے رہا ہوں. انگلش میڈیم اسکول کے 5ویں کے طالب علم ہے عزیزم دانش اسماعیل پڑھایا انگلش میڈیم اسکول. آپ اور ہم جانتے ہیں انگلش میں اے فور ایپل کہا جاتا ہے, جہاں ہمیں تو اے فور اللہ سکھانا چاہیے الحمدللہ ثم الحمدللہ. ایسے ماحول میں یہ طالب علم قرآن کریم کو پیش تدویرا تلاوت کرام پیش کرنے کے لیے آئے ہیں. دانش اسماعیل پڑھایا you
سرگرم صاحب نے درجہ حفظ کے طالب علم عبد الباسط ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم تدبیر تلاوت کلام پیش فرمائیں گے. عبد الباسط ابراہیم
انعامات موصول ہوئے ہیں مجموعی انعام کے طور پر 500 روپے حاجی حنیف باٹا کی طرف سے، 510 روپے مسلم بھائی کی طرف سے، 1000 روپے مولانا ابراہیم صاحب کروڑ کی طرف سے، 500 روپے حاجی حنیف صاحب کروڑ کی طرف سے، 100 روپے حافظ آدم بھائی ونا کی طرف سے، 500 روپے محمد بھائی چاوڑا نوا بندر والوں کی طرف سے، 200 روپے حافظ حنیف صاحب ولتے والے کی طرف سے، 500 روپے مفتی عبد الغفور صاحب پرمکھ صدر مدرسہ فیض القرآن قوت ایمان کی طرف سے، 500 روپے روشنی منڈپ پر ہے منڈپ سروس ابراہیم بھائی گجراتی کی طرف سے، 1000 روپے ایک مسلم بھائی کی طرف سے۔ اگلے مسائل گجراتی